लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का मैं इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर्स में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये प्रोग्राम बहुत इंटरेस्टिंग होता है, जैसे कि आप जानते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ यहाँ पर इस प्रोग्राम में डॉक्टर नसीम हफिज़हुल्लाह जुड़ते हैं, जिन्होंने फ़िक़्ह में पीएचडी की है, और अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाबात देते हैं। और जैसे कि आपको पता है, हमारा जो हफ्ते में 4 जो हमारी स्ट्रीम होती है, एक स्ट्रीम में हम कमेंट लेते हैं, ओपनिंग कमेंट शेख का, फिर सेकंड स्ट्रीम में हम डायरेक्ट सवालात से शुरू करते हैं, और फिर थर्ड स्ट्रीम में कमेंट लेते हैं, और फिर इसी तरह हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ये चलता है। तो आज कल हमने चूंकि शेख ने कमेंट लिया था ओपनिंग कमेंट, तो आज इंशाल्लाह हम लोग आप लोगों के सवालात ही से इब्तिदा करेंगे। और सबसे पहले हम शेख को ऐड करेंगे, शेख का इस्तकबाल करेंगे, और फिर इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात लेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व कैसे हैं शेख बरकातुहू। आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है। आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह शेख, अल्लाह का शुक्र है। जज़ाकल्लाहु खैर शेख। मैं अपनी पूरी टीम हमारे आई प्लस टीवी की जानिब से और अपने तमाम नाज़रीन की जानिब से हम आपके शुक्रगुजार हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज़ आप जुड़ते हैं और बहुत हमारे सवालात के आप तशफ़ी बख्श जवाबात देते हैं। अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में इसकी बेहतर जज़ा आपको दे, आमीन। शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला हम लोग शुरू करते हैं। कुछ भाई बहन जी हमारे साथ स्ट्रीम बिल्कुल में ऐड है, बिल्कुल हम लोग बिल्कुल सवालात बेहतर है। सबसे पहले मैं HM को ऐड कर रहा हूँ, तो आप आए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख आपसे जी बात भाई क्योंकि फरमाएं। हदीस है कि हर जोड़ पे सदका वाजिब है, और अगर जी दुहा की 2 रकात पढ़ लें तो वो हो जाएगा। तो शेख अगर वो बाकी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेकियां बताई हैं डेली के लिए, वो नहीं करें तो क्या जरूरी है हर आदमी को पढ़ना दोहा, ताकि अपने आप को जहन्नुम से बचा सके वो? जी शेख। आपने कहा कि हदीस है कि हर जोड़ पर सदका वाजिब है, तो इसमें आपने थोड़ा सा इजाफा कर दिया। वाजिब नहीं कहा है सदका है। जी यानी हम मुख्तलिफ तरह की जो नेकियां करते हैं, वो नेकियां जो हमारे जिस्म में मुख्तलिफ जोड़ हैं उनकी तरफ से वो सदका होती हैं। तो ऐसा नहीं, हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि वो जो नेकियां जिनका जिक्र इस हदीस के अंदर आया है, मुख्तलिफ किस्म के नेकियों की बहुत सारी किस्में हैं। वाजिब नेकियां हैं, वाजिब इबादतें हैं, मुस्तहब इबादतें हैं। तो मुस्तहब जो इबादतें हैं वो वाजिब नहीं हैं। तो उस हदीस के अंदर ये नहीं है कि वो तमाम जो इबादतें जिनका जिक्र किया जा रहा है वो सब वाजिब हैं। जो वाजिब है वो तो आपको करना है, उसमें कोई इख्तियार नहीं है, आपको कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन जो मुस्तहब आमाल हैं, मुस्तहब नेकियां हैं, अगर वो नेकियां आप करते हैं तो वो सदका होंगी इन तमाम जोड़ों की तरफ से। अच्छा शेख, अगर कोई नहीं कर सकता ये नेकियां, तो 2 रकात, उसमें हदीस में ये भी तो है ना कि 2 रकात अगर दुहा पढ़ ले, तो अगर ये कर ले तो वो जहन्नुम से उस दिन के लिए बच जाएगा। तो अगर ये नहीं कर सकता तो 2 रकात पढ़ लेना। जी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी हदीस के आखिर में कहा है कि एक नेकी ऐसी है कि ये तमाम वो जो दूसरी नेकियां हैं जो तमाम जोड़ों की तरफ से सदका होती हैं। जैसे हम अपनी जिंदगी में छोटे छोटे बहुत सारे अमाल करते हैं, यहाँ तक कि रास्ते से अगर कोई तकलीफ दे चीज हटा देते हैं तो वो भी सदका है। किसी मुस्लिम भाई को देख करके मुस्कुरा करके अखलाक से बात कर लेते हैं, ये भी सदका है। बहुत सारी नेकियां हैं जो सदका हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर में फरमाया कि एक नेकी ऐसी है कि अगर किसी ने ये नेकी कर लिया तो उन तमाम नेकियों की तरफ से वो काफी होगी और ये पूरा सदका उसकी तरफ से अदा हो जाएगा। और वो नेकी क्या है कि सलातुद दुहा, अगर किसी ने सलातुद दुहा पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह ये काफी है। तो इससे सलातुद दुहा की फजीलत, उसकी अजमत और उसकी अहमियत का पता चलता है। अच्छा जी भाई। मैंने तो सिर्फ यही पढ़ने में शेख यही आ रहा था कि जब सुबह होती है तो ड्यू हो जाता है पे ये सदका हर जॉइंट पे। मैं तो इसलिए समझ रहा था कि वाजिब है, तो इसलिए मैं समझ रहा नहीं, था वाजिब नहीं। हदीस के अल्फाज आप जा करके देखिए, वाजिब नहीं है। जी ठीक है शेख, ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत बहुत बारकल्लाहु शुक्रिया। फीकुम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का। इसके बाद हमारे साथ मोहम्मद अख्तर भाई है, मैं इनको ऐड कर रहा हूँ। मोहम्मद अख्तर जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
اختر میں نے آپ کو ایڈ کیا. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سفر کے متعلق سوال تھا کہ سفر میں جمعے کا کیا حکم ہے؟ سفر میں جمعے کی نماز مسافر کے اوپر واجب نہیں ہے، لیکن اگر وہ کسی ایسی جگہ پر ہے جہاں پر جمعہ کی نماز ہو رہی ہے تو اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ جا کر کے جمعہ کی نماز پڑھے، اور اگر وہ حاضر نہیں ہو رہا ہے تو رخصت ہے اسے. سفر کی حالت میں مسافر کو جمعے کی رخصت ہے، وہ ظہر کی نماز پڑھے گا. لیکن اگر ظاہر ہے وہ مسجد میں پڑھنے جا رہا ہے نماز، تو مسجد میں تو ظہر کی نماز اس دن ہوتی نہیں ہے، مسجد میں جمعہ کی نماز ہوتی ہے. تو اگر وہ مسجد میں جا کے پڑھ رہا ہے تو لوگوں کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھے. جی سر. اختر بھائی جی جزاکم اللہ خیر. جزاک اللہ خیر بھائی، بارک اللہ فیکم. میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ آپ تک یہ جو لنک پہنچی ہے ہمارے پروگرام کی، آپ آگے بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے بھائی بہن بھی آ کر کے اپنے سوالات کر سکیں. اور ہماری لنک کمنٹ میں پیسٹ کر دی گئی ہے، آپ لنک سے ڈائریکٹ جڑ کر کے شیخ محترم سے ڈائریکٹ آپ سوال کر سکتے ہیں. کوئی ڈاؤٹ ہو تو اس کو کلیئر کر سکتے ہیں. تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ لنک کے ذریعے سے ہماری اسٹریم میں ایڈ ہو کر کے سوال کریں، یا آپ کمنٹس میں بھیجیں گے تو جب اسٹریم میں کوئی موجود نہیں ہوگا تو کمنٹ سے ہم آپ کے سوالات لے لیں گے. ہمارے ساتھ یونس بھائی ہیں، یونس ابن رحمت اللہ، میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ جی فرمائیے بھائی. جی شیخ، میرا سوال اللہ کے صفت کو لے کر تھا. شیخ کچھ سال پہلے ایک مشہور داعی ہیں، ان کو ایک سوال پوچھا گیا تھا کہ اللہ قرآن میں بولتے ہیں کہ اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں، تو اللہ ایسا پتھر بنا سکتے ہیں کیا جو خود اٹھا نہ سکے؟ اور اللہ تو اس کے جواب میں تو بہت کچھ جواب دیا انہوں نے، اور کچھ ایسی باتیں بولی کہ اللہ سب کچھ نہیں کر سکتا، ہزاروں چیزیں نہیں کر سکتا، جیسے کہ اللہ جھوٹ نہیں بول سکتا، اللہ انسان نہیں بن سکتا. تو ان پر بہت سی تنقیدیں بھی لگی. تو شیخ اس آیت کا اصل معنی کیا ہے، اور ایسا جو ان مشہور دائی نے بولا تھا تو یہ بولنا صحیح ہے یا غلط ہے اسلام کے نظریے میں؟ جزاکم اللہ خیر. آیت کون سی بولے شیخ؟ آیت پڑھے ہیں نا؟ میں سوال ان کا سمجھ گیا. جی جی شیخ. سوال ان کا یہ ہے، قرآن کے اندر کئی جگہ یہ بات آئی ہے کہ اللہ رب العالمین فعال لما یرید ہے، فعال لما یرید، اللہ تعالیٰ جو بھی چاہے کر سکتا ہے. لیکن ساتھ میں آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین صفت کمال سے متصف ہے، اور اللہ رب العالمین کے اندر کمی اور نقص کا شائبہ بھی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے. دنیا کی جتنی بھی کمیاں ہیں ان تمام کمیوں سے ہم اللہ تعالیٰ کو پاک مانتے ہیں. ہر طرح کی کمی، ہر طرح کی کمزوری سے اللہ کو پاک مانتے ہیں. تبھی تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جو چاہے وہ کر سکتا ہے. اس کو دیکھیے، اللہ رب العالمین کے لیے تو کوئی مثال نہیں دی جائے گی، وہ تمام مثالوں سے بالا تر ہے. لیکن ایسے لوگ جو کٹ حجتی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کو لے کر کے، ان کی عقل اصل میں چھوٹی ہوتی ہے، اس لیے ان کو مثال دینا پڑے گا. جیسے میں آپ کو کہوں کوئی بہت شریف آدمی ہے، بہت شریف آدمی ہے نا، وہ شریف آدمی ہے، اگر اس کے بارے میں کوئی بولے کسی برائی کے بارے میں کہ وہ چاہے تو چوری کر سکتا ہے، لیکن کیا وہ چوری کرے گا؟ نہیں کرے گا. اگر وہ اللہ نے اس کو یہ قوت دی ہے کہ وہ چاہے تو کرے، لیکن چوری ایک گھٹیا کام ہے، ایک رذیل کام ہے، ایک عیب ہے، ایک کمی ہے، تو کیا وہ اس کمی کو کرے گا؟ نہیں کرے گا. تو اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اگر چاہے تو. اللہ تعالیٰ اگر جو چاہے وہ کر سکتا ہے، کوئی اسے سوال نہیں کر سکتا ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کوئی ایسا ہم کام اس کی طرف منسوخ کر رہے ہیں جس کی بنیاد پر کوئی کمی لازم آئے. باقی اللہ رب العالمین جو چاہے وہ کر سکتا ہے. تو کیا اس کا مطلب ہم اپنی زبان میں عام بول چال میں یہ لیتے ہیں، ہم کسی آدمی کو کہیں کہ یہ جو چاہے کر سکتا ہے، اگر وہ شریف آدمی ہے تو کیا شراب پیے گا؟ نہیں پیے گا وہ، کیونکہ شراب پینا ایک کمی ہے. تو ہم اگر اپنے بارے میں یہ چیز نہیں برداشت کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیوں کٹ حجتی کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں بتا دیا ہے
کہ وہ ہر طرح کی کمی عیب اور نقص سے پاک ہے. تو ہر وہ چیز جس میں عیب اور کمی پائی جائے اللہ رب العالمین کی طرف وہ منسوب نہیں کی جائے گی. باقی اللہ رب العالمین فعال لما یرید ہے, جو چاہے کر سکتا ہے. جی یونس بھائی, امید ہے جواب مل گیا ہوگا آپ کو. جی شیخ, بس ایک پوائنٹ پوچھنا تھا کہ جو ایسا عقیدہ جو انہوں نے ظاہر کیا تھا شیخ, تو ان پر ملحد کے فتوے لگے تھے شیخ, تو ایسا عقیدہ کوئی رکھتا ہے؟ دیکھیے چونکہ وہ آدمی ہمارے سامنے نہیں ہے, اس لیے ہم نے ایک عام حکم بتا دیا, ہم اس پر پارٹیکولر کوئی کمنٹ نہیں کریں گے. واللہ عالم کیا اس طرح کس پیرائے میں کس پس منظر میں بات ہو رہی تھی, تو یہ چیز مناسب نہیں ہے. لیکن آپ یہ اتنا سمجھیں, دونوں باتیں ساتھ میں یاد رکھیں کہ ایک تو اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے, دوسرا ساتھ میں یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہر طرح کی کمی اور کمزوری سے پاک ہے. جی یونس بھائی. جی شیخ, واضح ہو گیا شیخ, جزاکم اللہ خیر. جی جزاک اللہ خیر یونس بھائی, بارک اللہ فیکم. اس کے بعد ہمارے ساتھ مشتاق بھائی ہے, میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں, مشتاق مستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مشتاق بھائی جی سوال کریں آپ. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا یہ سوال تھا کہ اس میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے رحمت کے جو 100 حصے کی اس میں سے 99 اپنے پاس رکھی اور ایک تمام مخلوقات میں ڈالا. تو میرا سوال یہ تھا کہ اللہ کی ذاتی خود کی رحمت ہے, یا اس کے بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ الگ ہے اور 99 اللہ کا رحم و کرم کریں گا, تو اس کو کیسا سمجھنا ہے شیخ؟ دیکھیے, اس کو آسان انداز میں آپ اپنی زبان میں ایسے سمجھیں, آپ ایک انسان ہیں, آپ کے اندر بہت سارے اوصاف ہیں. جی, انسان کے اندر بہت سارے اوصاف ہیں. آپ کے اندر غصہ ہے, آپ کے اندر خوشی ہے, ناراضگی ہے, آپ کے اندر کچھ خامیاں ہیں, کچھ خوبیاں ہیں, بہت سارے اوصاف ہیں. تو اللہ رب العالمین کے بہت سارے اوصاف ہیں, لیکن وہ تمام جو اوصاف ہیں وہ اوصاف کمال ہیں. تو اللہ کے اوصاف میں سے ایک وصف یا ایک صفت یہ رحمت ہے. اللہ رب العالمین کے اندر رحمت کا وصف ہے. اس کی کیفیت کیسی ہے ہمیں نہیں معلوم. کیا ہمارے رحمت کی طرح سے نہیں. اللہ تعالیٰ کے جو اوصاف ہیں وہ بندوں کے اوصاف کی طرح سے نہیں ہے. وہ کیسے ہیں ہمیں نہیں معلوم ہے, لیکن اللہ رب العالمین کے اندر صفت رحمت ہے, کیونکہ وہ ہمارے اوپر رحم کرتا ہے. ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں دیکھتے ہیں انسان اللہ رب العالمین کے ساتھ کیسی کیسی بدتمیزیاں کرتا ہے اور کیسے کیسے گناہ کرتا ہے. اس کے بعد بھی اللہ رب العالمین کی اپنی رحمت سے اس کو روزی دیتا ہے, اس کو زندگی دیتا ہے, اس کو صحت دیتا ہے, اس کو نوازتا ہے. یہ ساری رحمت ہی تو ہے. اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے, آپ لاکھ بڑے سے بڑا گناہ کیے ہوئے ہیں, اللہ رب العالمین بخشنے والا ہے, توبہ آپ کر لے تو یہ اس کی رحمت ہے. تو پھر میں ایک بار کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کے اوصاف کی مثال ہم آدمیوں کے اوصاف سے نہیں دے سکتے. یہاں ہمارا مقصد مثال دینا نہیں ہے. لیس کمثلہ شیء, اللہ تعالیٰ ہر مثال سے پاک ہے, ہر مثال سے پرے ہے. لیکن آپ سمجھنے کے لیے اس کو ایسے سمجھیں جیسے آپ کے اندر جیسے کسی کے لیے رحمت کا جذبہ ہوتا ہے تو آپ اس کے اوپر رحم کرتے ہیں. تو اللہ رب العالمین کے اندر صفت رحمت ہے, لیکن وہ ہماری صفت رحمت کی طرح سے نہیں ہے, اس سے مختلف ہے. کیسی ہے ہمیں نہیں معلوم. تو رحمت یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے جو آپ کو اس کائنات کے ذرے ذرے میں نظر آئے گی. اگر آپ غور کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت. جی شیخ, میرا ایکچولی سوال یہ تھا کہ اللہ نے اپنی رحمت میں سے 100 حصے کے ایک جو ڈالا وہ مطلب تمام مخلوقات میں ڈالا, تو وہ کون سی رحمت ہے شیخ؟ یہ ایکچولی سوال تھا. بھائی اس سے بحث ہی نہیں ہے, اور یہ بتایا بھی نہیں. وہ جو 100 رحمتیں ہیں کیا ان کا نام تھوڑی ہے کہ فلاں فلاں والا اپنے پاس روک لیا اور فلاں نام والی رحمت بندوں کو دے دیا. رحمت ایک وصف ہے, تو آپ اس کو ایسے کہیں کہ جیسے 1% اس پوری دنیا کو دیا اللہ تعالیٰ نے, 99% اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. تو اس کی رحمت کتنی زیادہ. آپ سوچئے کہ جب سے دنیا بنی ہے
اور جب تک دنیا رہے گی اگر لوگوں کے درمیان آپس میں جو رحمت ایک دوسرے پر لوگ رحم کرتے ہیں اس سب کو اکٹھا کیا جائے تو کتنا ہو جائے گا. اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جو وصف ہے وہ بھی مختلف ہے, لہٰذا کوئی موازنہ نہیں ہے. تو یہاں پر یہ جاننا اہم نہیں ہے کہ وہ کون والی رحمت ہے. بھائی رحمت ہے وہ, اس کا کوئی الگ سے 100 رحمتیں ہیں تو اس کا الگ الگ نام نہیں ہے کہ فلاں والے کو ہمیں دے دیا, فلاں والا اپنے پاس روک لیا. جی اچھا رحمت اصل میں بہت وسیع معنی ہے. جی بولیے. نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہ ایک رحمت میں سے ہی ہے. بھائی اللہ رب العالمین نے جو رحمت کا مادہ ہے, رحمت کی جو صفت ہے, ہم مخلوقین کے اندر اس صفت کو ودیت کیا. ہمیں پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر مختلف قسم کے جذبات بھی پیدا کیے. انہی جذبات میں سے ایک جذبہ رحمت بھی ہے. ہمارے اندر اللہ تعالیٰ نے جو بہت ساری خوبیاں رکھی پیدا جب کیا, تو انہی خوبیوں میں سے ایک خوبی ہمیں یہ بھی دی کہ ہمارے دل میں رحمت کا جذبہ دوسروں کے تئیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت پوری دنیا کے لیے رحمت ہے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس پوری کائنات کے مخلوق جو ہیں سب کے لیے رحمت کا جذبہ رکھتے تھے. جی جی مشتاق بھائی بات سمجھ میں آئی؟ جی جزاک اللہ خیر, شکرا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ جزاک اللہ وبرکاتہ. خیر بھائی, بارک اللہ فیکم مشتاق بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. اسی طرح سے آپ جڑے رہیں اور i+ TV دیکھتے رہیں اور ہمیں اپنے سوالات ہمیں بھیجتے رہیں. اسی طرح ہمارے ساتھ خیر اللہ بھائی ہیں, میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام, اور خیریت؟ الحمدللہ, آپ کیسے ہیں بھائی؟ فرمائیں. مجھے ایک چیز پوچھنا ہے کہ یہ ڈاکٹر یہ علی مرزا جو ہیں ان کا جو چلتا ہے یوٹیوب پہ, جی تو ان کا تو یہ سننا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیے ہم ہمارے اس پروگرام میں ہم نے ایک پالیسی بنائی ہے کہ اگر بہت زیادہ ضروری نہ ہو تو ہم کسی شخصیت کو ڈسکس نہیں کرتے ہیں. اگر بہت ضروری کبھی ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے ہمیں بات کرنی پڑے گی, لیکن دیکھیے میں پھر بھی جواب دوں گا اس سوال کا. تو ہم لوگ گرچہ بات نہیں کرتے ہیں اس ٹاپک پہ, کیونکہ ہمارا مقصد جو ہے لوگوں کی اصلاح کرنا, ان کے جو دین کے مسائل ان کو پیش آتے ہیں اس میں کتاب و سنت کے مطابق حتی المقدور ان کی رہنمائی کرنا ہے. علی مرزا کی آپ نے بات کی, تو ویسے تو میں علی مرزا کو چند اگر جو ہے مقاطع وغیرہ, چند کلپس وغیرہ میں نے سنے ہوئے ہیں, لیکن میں نے تفصیل سے علی مرزا کو نہیں سنا ہے. لیکن ایسے مشائخ, ایسے علماء, ایسے احباب جن پر میں اعتماد کرتا ہوں, جو موثوق ہیں, معتمد لوگ ہیں, ان معتمد لوگوں کا جنہوں نے علی مرزا کو کافی تفصیل سے سن رکھا ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ علی مرزا کی باتوں کے اندر گمراہی ہے, اور ایک طرح کی نہیں, متعدد طرح کی گمراہیاں ہیں. اس لیے آپ علماء کو سنیں, علی مرزا کوئی عالم دین نہیں ہے. آپ علماء کو سنیں, آپ ایسے لوگوں کو نہ سنیں. آپ اپنا دین لے رہے ہیں بھائی, یہ کوئی معمولی چیز تھوڑی ہے کہ کوئی سامان ہے جو بازار سے لیے اچھا نہیں لگا تو کل دوسرا خرید لوں گا. یہ آپ کا دین ہے, آپ اوریجنل تلاش کیجئے اور اوریجنل آپ کو علماء کے پاس ملے گا. تو آپ ایسے لوگوں سے دور رہیں. جی خیر اللہ بھائی, السلام علیکم. جزاک اللہ خیر بھائی, بارک اللہ فیکم. بہت بہت شکریہ خیر اللہ بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. اس کے بعد ہمارے ساتھ اگلے گیسٹ ہے شہزاد عالم. شہزاد بھائی کو میں ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شہزاد بھائی, آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. شہزاد عالم, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, وہ ڈراپ ہو گئے ہیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ ایک سسٹر ہے اہل حدیث, میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, فرمائیں. سسٹر میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں یہاں پر. علی کو لیجیے, علی کا سوال لیجیے. جی علی کرامت علی, کون سے علی؟ صرف علی ہوگا.
نہیں ہے یہاں پر صرف علی نہیں علی ہے یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے علی اسٹریم میں. پھر سے ہم دوبارہ جٹتے ہیں, ٹھیک ہے, ان سے بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ جب تک جوائن کیجئے. اس کے بعد ہمارے ساتھ عبدالسمیع ہے, میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائے عبدالسمیع بھائی. جی شیخ, میرا سوال نماز کے تعلق سے کر سکتے ہیں یہاں پر؟ سب سے پہلے ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ نماز میں جماعت کراتے وقت امام بننے کا مستحق کون ہے, سب سے زیادہ حقدار؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جی آپ میوٹ کر لیں اپنے آپ کو. ہاں کر دیا, انہوں نے میوٹ کر دیا. جی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ یؤم القوم اقرأہم لکتاب اللہ, کہ کسی قوم کی امامت اس میں جو کتاب اللہ کا زیادہ پڑھنے والا ہے. زیادہ پڑھنے والے سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ اگر کسی کو قرآن زیادہ یاد ہے تو یہ اس کے لیے کافی ہے. جیسے مان لیجئے چند لوگ ہیں جو قرآن پڑھنا بھی نہیں جانتے ہیں, دین کی معلومات بھی نہیں رکھتے ہیں, اور ایک آدمی ایسا ہے جو ان تمام میں قرآن سب سے اچھا پڑھتا ہے, قرآن سب سے اچھا اس کو یاد ہے, تو یہاں پہ تو اس کو ہم امامت کے لیے آگے بڑھائیں گے. لیکن اگر چند ایسے لوگ ہیں جن میں مان لیجئے ایک حافظ قرآن ہے, ایک آدمی اس کو کم قرآن یاد ہے لیکن ساتھ میں وہ عالم دین بھی ہے, جو حافظ قرآن ہے اس کو نماز کے جو احکام ہے پراپر طریقے سے وہ اس کو پتہ نہیں ہے. قرآن تو وہ اچھا حافظ ہے لیکن قرآن کے احکام وغیرہ کو, قرآن کے معانی کو, مفاہیم کو, یا خاص طور سے نماز کے احکام کو نہیں سمجھتا ہے. تو جو آدمی قرآن بھی پڑھتا ہے, نماز کے احکام کو بھی سمجھتا ہے, یہاں پر اس کو مقدم کیا جائے گا. تو اقرأکم سے مراد قرآن پڑھنا بھی جانتا ہو, ساتھ میں نماز کے احکام. دیکھیں نماز کے احکام تو سب سے پہلے ضروری ہیں. یہاں تک کہ مان لیجئے اگر آپ کے پاس 10 حفاظ ہیں, ساتھ میں ایک عالم دین ہے جو قرآن کا حافظ نہیں ہے, قرآن اتنا پڑھ سکتا ہے کہ نماز پڑھا سکتا ہے وہ, لیکن وہ جو عالم دین ہے وہ نماز کے احکام کو جانتا ہے, نماز میں غلطیاں نہیں کرے گا. جو حفاظ کرام ہیں وہ غلطیاں, ان کو نماز کے احکام نہیں صحیح طریقے سے پتہ ہیں. تو یہاں پر ہم کہیں گے کہ وہ جو نماز کے احکام کو جانتا ہے اس کو پہلے آگے بڑھائیں گے, کیونکہ اصل تو ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں, تو سب سے پہلے نماز کے احکام کو جاننا یہ ضروری ہے. اگر سارے لوگ نماز کے احکام کو اچھے سے جانتے ہیں تب یہاں پر جو قرآن زیادہ پڑھتا ہے, زیادہ یاد ہے, اچھی تجوید اور تلاوت سے پڑھتا ہے, اس کو مقدم کریں گے. یہ اس کا مطلب ہے. یعنی صرف قرآن کا پڑھ لینا یہ کافی نہیں ہے, اس سے زیادہ ضروری ہے نماز کے احکام کو جاننا. جیسے نماز میں کئی دفعہ نماز میں ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, تو اگر غلطی ہو گئی مان لیجئے امام صاحب سے, اور وہ ان کو نہیں پتا ہے کہ غلطی, اگر ایسی غلطی ہو جائے تو ہمیں آگے کیا کرنا ہے, ان کو نہیں پتا ہے, تو اب وہ کیا کریں گے, مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. تو نماز کے احکام کو پہلے جاننا ہے, اس کے بعد جو ہے جو قرآن کا اچھا قاری ہو, قرآن کا اچھا حافظ ہو, اچھی تجوید و تلاوت سے پڑھتا ہو, اس کو مقدم کریں گے. تو یہ ساری چیزوں کا لحاظ کرتے ہوئے امام کا اختیار کریں گے. جی عبدالسمیع بھائی. جی جی ٹھیک. اب دوسرا سوال اسی کے تعلق سے ہے کہ اگر اس جماعت میں ایسا شخص ہے جو جیسا کہ آپ نے بتایا حافظ قرآن, یعنی حافظ قرآن بھی نہ ہو لیکن بہترین قرآن کرنے والا اور نماز کے احکام سارے جانتا ہو, اس کی تفصیل اس سے معلوم ہو, ایسا شخص بھی موجود ہے, لیکن مسلح پر ایسے شخص کو بڑھایا جا رہا ہے جو حتی الامکان اسے نماز کے احکام تو معلوم ہے لیکن صحیح قرات کرتا ہے, اور ساتھ میں اس کی داڑھی بھی کٹی ہوئی ہے بالکل ایک دم چھوٹی چھوٹی. کیا ایسی صورت میں اس کو امام بنایا جا سکتا ہے؟ جی جی بالکل. دیکھیے آپ میوٹ کیجیے عبدالسمیع بھائی, ایک منٹ میں آپ کو میوٹ کر دیں. جی شیخ. اب ایسی صورت میں امامت کے لیے پہلا سوال ان کا یہی بنتا ہے شیخ, پہلا سوال ان کو یہی کرنا چاہیے تھا کہ کیا ایسے شخص کو امام بنایا جا سکتا ہے کیا. دیکھیے
ایک تو مسئلہ ہے کہ کیا اگر ہم نے بنا دیا تو کیا نماز صحیح ہوگی کہ نہیں، نماز صحیح ہو جائے گی. پھر ایک مسئلہ ہے کہ بہتر کیا ہے، سنت طریقہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کیا ہے. رہنمائی یہ ہے کہ ایسے آدمی کو آگے بڑھائیے جو نماز کے احکام کو بھی جانتا ہو، جو قرآن بھی اچھا پڑھتا ہو، جو نیک اور صالح بھی ہو. یہ اب ظاہر ہے جب ہمارے سامنے چند لوگ ہوں گے تو ہم ان میں مقارنہ کریں گے کہ یہ خوبیاں کس کے اندر زیادہ ہیں، کہ جو نماز بھی احکام بھی اچھے سے جانتا ہے، قرآن بھی اچھا پڑھتا ہے. مان لیجئے سارے لوگ نماز کے احکام بھی جانتے ہیں، قرآن بھی سبھی اچھا پڑھتے ہیں، تو اب یہاں ہم دیکھیں گے آواز کس کی اچھی ہے، تلاوت کس کی اچھی ہے. تو یہ سارے معایر ہیں، یہ سارے معایر رکھ کر کے امام کا اختیار کریں گے. جی عبدالسمیع بھائی میں آپ کو انمیوٹ کر. ہاں جی فرمائیں. اس سوال میں آخر میں نے یہ بھی کہا تھا اس کی داڑھی بھی کٹی ہوئی ہے ایک دم بہت چھوٹی چھوٹی. میں نے جواب دے دیا ہے، میں نے جواب دے دیا ہے، شاید آپ سمجھ نہیں سکے. میوٹ ہے وہ. ٹھیک ہے شیخ بولیے. دیکھیے اگر عبدالسمیع بھائی آپ کے بیک گراؤنڈ سے بہت آواز آ رہی ہے. جی شیخ. اگر دو ایسے آدمی ہیں جو ایک متبع سنت ہے، ایک سنت کی اتباع نہیں کر رہا ہے، تو ظاہر ہے جو متبع سنت ہے اس کو امام بنائیں گے. کو امام بنائیں گے. جی عبدالسمیع بھائی میں نے آپ کو انمیوٹ کیا ہے. لیکن یہ ساتھ میں یاد رکھیں میری بات سے کہیں ایسا میسج وہ نہ سمجھ لیں. سنیے ایسا سوال مت کیجیے جس سے عبدالسمیع صاحب سنیے، آپ میوٹ کر کے میری بات سنیے. شیخ ارشد دیکھیے اس طرح کے سوالات اصل میں بہت سارے لوگ، میں بھائی کے بارے میں بات نہیں کر رہا ہوں، کئی سارے لوگ اس طرح کے سوالات کر کے پھر وہاں پہ جا کے اختلافات کھڑے کرتے ہیں. میں ان کے بارے میں کمنٹ نہیں کر رہا ہوں، ظاہر اللہ عالم نیات پر حکم نہیں لگا سکتے، لیکن اس طرح کے جوابات لے کر کے اپنے مسجد میں جا کر کے وہاں لوگ مسلمان متحد ہیں، ایک آدمی امام بنا ہوا ہے لیکن کسی کو اس سے کوئی مسئلہ ہے، پھر وہاں جا کر کے انتشار پیدا کرتے ہیں. تو یہ بات جان لے کہ اگر آپ کے گاؤں میں، آپ کے شہر میں، آپ کے محلے میں کسی کو سارے لوگوں نے امام بنایا ہوا ہے تو وہاں جا کر کے آپ اختلاف پیدا نہ کریں، یہ بہت بڑا عیب ہے. یہ ان تمام چیزوں سے اہم ہے، جو جتنی باتیں آپ نے پہلے پوچھی ان تمام باتوں سے اہم یہ ہے کہ وہاں اختلاف نہ پیدا کریں. اگر سارے لوگ ایک آدمی کو امام بنائے ہوئے ہیں تو اس کے پیچھے آپ کی نماز ہو جائے گی. اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ جو لوگ امام بنانے کے ذمہ دار ہیں ان کو ہماری نصیحت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معیار بتایا ہے اس معیار کو سامنے رکھ کر آپ امام بنائیے. متبع سنت ہو، نیک اور صالح ہو، دین کے احکام، نماز کے احکام وہ جانتا ہو، قرآن اچھا پڑھتا ہو، یہ ساری چیزیں دیکھ کر کے آپ امام بنائیں. لیکن اگر کہیں امام بنا ہوا ہے اور لوگ متحد ہیں تو وہاں جا کر کے اس طرح کے سوال کے جواب لے کر کے وہاں جا کے ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی چاہیے لوگوں کو جس سے لوگوں میں انتشار پیدا ہو. اتحاد رکھنا بھی شریعت میں مقصود ہے، بلکہ بسا اوقات وہ کئی ساری چیزوں پر جو ہے وہ چیز مقدم ہوتی ہے. بھائی آپ جیسے امامت وغیرہ کے مسائل میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں کہ اگر لوگ ایک امام پر، امام سے مراد یہاں یعنی جو حاکم ہے، حاکم وقت، امام کا اطلاق حاکم وقت پر بھی ہوتا ہے. اگر سارے مسلمان کسی ایک امام اور حاکم پر متحد ہیں اور کوئی آ کر کے وہاں فتنہ ڈالنا چاہے، اختلاف پیدا کرنا چاہے، تو ایسے آدمی کے لیے سخت وعید آئی ہے. تو متحد رکھنا لوگوں کو یہ بھی ہماری شریعت کے اندر بہت بڑا مقصد ہے. تو آپ آرام کے ساتھ اچھے انداز میں جو مسجد کے متولیان ذمہ داران ہیں ان کو آپ یہ نصیحت کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ ہمیں اچھے امام کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق امام کا انتخاب کرنا چاہیے. لیکن کوئی ایسی بات کرنا جس سے لوگوں کا جو ایک اتحاد ہے وہ انتشار میں بدل جائے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر وہ کلمہ گو ہے تو اس کے پیچھے آپ کی نماز ہو جائے گی.
اب جن لوگوں نے سنت پر عمل نہیں کیا ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے. جی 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 شیخ عبدالسمیع بھائی، یہ ساری باتیں آپ کے سوال سے ریلیٹڈ ہیں، تو آپ ذہن میں رکھیں، یہ ساری باتیں جو شیخ نے کہی ہیں بہت اہم ہیں. جزاک اللہ خیر شیخ. ہم لوگ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. اگلے بھائی کو میں ایڈ کر رہا ہوں، کرامت علی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرامت علی بھائی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. وعلیکم جی السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے شیخ ہوں گے؟ الحمدللہ. جی فرمائیں. جس سے کوشچن یہ ہے کہ سورہ نور کی آیت نمبر 3 ہے، اس کو ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں. جی شیخ سورہ نور کی آیت نمبر 3 ایک کھول رہا ہوں سیکنڈ. میں شیخ. جی جی شیخ. دیکھیے جی میں نے کھول دیا ہے شیخ. اس کے اندر سورہ نور کی آیت نمبر 3 ہے کہ الزانی لا ينکح الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ينکحها الا زان او مشرک وحرم ذلک علی المؤمنین. ویسے یہ مسئلہ ہمارے اسٹریم میں آ چکا ہے اور ہم اس پر گفتگو بھی کر چکے ہیں، اور اس آیت کے اندر کئی ایک مسائل ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ بھائی کس مسئلے کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، لیکن مختصر انداز میں اس آیت کا جو معنی ہے وہ میں یہاں پر بتا دوں گا. دیکھیے اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر کہا کہ ایک زانی جو ہوتا ہے، زانی جو ہے زانیہ سے ہی نکاح کرے گا، اور جو زانی یا تو زانیہ سے نکاح کرے گا یا مشرکہ سے نکاح کرے گا، اور جو زانیہ ہے وہ یا تو زانی سے نکاح کرے گی یا مشرک سے نکاح کرے گی. آگے کی آیت کا جو آخری ٹکڑا ہے اس پر آپ توجہ دیجئے. وہ آیت کا آخری ٹکڑا ہے کہ وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. اس کا معنی ہے اور یہ مومنین پر اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے. کیا حرام قرار دیا ہے؟ مومنین پر یہ بات حرام قرار دی ہے کہ کسی زانی سے نکاح کیا جائے، کسی زانیہ سے نکاح کیا جائے. مومنوں کے لیے یہ بات اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دی. اب جب اللہ تعالیٰ نے کسی زانی سے شادی کرنے کو حرام قرار دیا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ زانی سے شادی کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے حرام قرار دیا. اب اتنی بات پہلے ذہن میں رکھیں کہ زانی سے نکاح کرنا یا زانیہ سے نکاح کرنا حرام ہے. اگر کوئی نکاح کرتا ہے تو نکاح نہیں ہوگا. اتنا سمجھ لینے کے بعد پھر آگے اگلا پوائنٹ سمجھیں کہ اگر جب اللہ تعالیٰ نے زانی سے یا زانیہ سے نکاح کرنے کو حرام قرار دیا ہے، اس کے بعد بھی اگر کوئی یہ حرکت کرتا ہے کہ زانی سے نکاح کرتا ہے یا زانیہ سے نکاح کرتا ہے، تو ایسا آدمی دو صورتوں سے خالی نہیں ہوگا. یا تو اللہ کے اس حکم کو مان ہی نہیں رہا ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ حرام ہے وہ اس کا انکار کر رہا ہے، کہہ رہا نہیں میں حرام نہیں مانتا. اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس کو حرام نہیں مانتا، میں اس کو حلال مانتا ہوں، تو اس کا سیدھا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا سیدھا مطلب ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا انکار کر رہا ہے. وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام قرار دیا اور وہ حلال بنا رہا ہے. اگر کوئی آدمی یہ نیت کرتے ہوئے کہ زانی سے یا زانیہ سے نکاح کرنا حلال ہے، حرام نہیں ہے، اگر یہ نیت کرتے ہوئے کوئی شادی کرتا ہے تو ایسا آدمی دائرے اسلام سے خارج ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا وہ انکار کر رہا ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا او مشرکتن، یا اور آگے کہا او مشرک. تو اگر کوئی زانی سے شادی کرتا ہے یا زانیہ سے، تو یا تو وہ مشرک ہوگا یا مشرکہ ہوگی یا تو وہ زانی ہوگا. زانی کیسے ہوگا؟ اگر مان لیجئے کوئی آدمی زانی سے یا زانیہ سے نکاح کر رہا ہے اور یہ وہ اس بات کو مانتا ہے کہ ہاں زانی اور زانیہ سے نکاح کرنا حرام ہے، اس کو مانتے ہوئے اقرار کرتے ہوئے اس کے باوجود بھی یہ حرکت کر رہا ہے، تو وہ ایسا نکاح کر رہا ہے جو نکاح صحیح نہیں ہے. گویا کہ وہ شادی نہیں ہو رہی ہے، شادی ہوئی نہیں، نکاح ہوا ہی نہیں. اب وہ اس کے ساتھ رہ رہا ہے بغیر شادی کے، تو کیا کر رہا ہے؟
जिना कर रहा है। जीना कर रहा है। अगर किसी औरत के साथ बगैर शादी के वो रहे तो जिना कर रहा है। जीना तो कर रहा है जी। उसका मसला दो सूरतों से खाली नहीं है। अगर उसको हलाल समझते हुए कर रहा है तो मुशरिक है, अगर हराम समझने के बावजूद भी कर रहा है तो चूंकि शादी नहीं हुई है इसलिए वो जानी है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि अज़्ज़ानी ला यन्किहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन, या तो वो जानी होगा या तो मुशरिक होगा, इन दोनों सूरतों से खाली नहीं है क्योंकि ये हराम है। जी जिससे अगर वो तौबा कर रहा है या कर ले रही है तो उसके बाद। अच्छा देखिए, जैसे कोई आदमी शराब पीता था 10 साल से, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, आज उसको अल्लाह ताला का खौफ पैदा हुआ उसके दिल में और उसने तौबा कर लिया सच्चे दिल से और सब कुछ छोड़ छाड़ दिया, क्या हम कल को या एक हफ्ते बाद उसको शराबी बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। तो जो आदमी, जिस आदमी ने गुनाह किया है, जब उसने तौबा कर लिया तो जो पहले वो गुनाह कर चुका है उस गुनाह को के साथ उसको नहीं याद किया जाएगा कि वो जानी है। तो जब तौबा कर लिया तो जानी रही नहीं गया वो। जी करामत भाई। जिसे कोई माँ बाप है जो कि लड़के वाले तौहीद परस्त है, लेकिन लड़का जो है वो सिर काम करता है, उससे वो शादी करा रहे हैं जबरदस्ती, तो शादी नहीं होगा ना, बातिल हो जाएगा। एक मिनट, आप ही करार मत दे दीजिए बातिल। ये सवाल आपका दूसरा है, लेकिन शेख को जवाब देने दीजिए। जी शेख। देखिए, ये दूसरा सवाल हो गया कि अगर कोई बंदा या कोई बंदी शिरकिया अमल करता है या करती है, कोई मुवहिद उससे शादी करे तो क्या उस मुवहिद की शादी उससे हो जाएगी कि नहीं? जो आदमी शिर्क का अमल करता है, तो शिर्क का अमल करने का डायरेक्ट ये मतलब नहीं होता है कि वो दायरे इस्लाम से खारिज हो गया, क्योंकि दायरे इस्लाम से खारिज करने के लिए बहुत सारे शुरूत और जवाबित हैं। हमारे इसी प्रोग्राम में कई दफा इस मसले पर बात हो चुकी है, पीछे के स्ट्रीम आप सुनेंगे तो उसमें आपको इसका जवाब मिलेगा। तो जब जैसे ही आप ये कहोगे कि उससे शादी करना जायज नहीं है, इसका मतलब दूसरे लफ्जों में आप ये कह रहे हो कि तुम दायरे इस्लाम से खारिज हो गए, तुम अब मुसलमान नहीं रह गए, तुम काफिर हो गए। तो इसलिए ये आपका काम नहीं है, ये उलमा का काम है। मसला उलमा के पास ले जाइए, उलमा उसके मसले को स्टडी करेंगे सामने से, ऐसा नहीं स्ट्रीम में, उसके बाद वो कोई हुक्म उस पर लगाएंगे। नहीं शेख, हम मतलब कि क्या बोलते हैं, फतवा नहीं दे रहे हैं। मैं कहने का मकसद यह है कि कोई लड़की है जो कोई मसला नहीं, कोई बात नहीं, हम आप पर कोई इल्जाम नहीं लगा रहे हैं, बस हम आपको ये नसीहत कर रहे हैं कि जब तक वो आदमी दायरे इस्लाम से खारिज करार नहीं दिया गया है तब तक उससे शादी हो जाएगी। ये अलग बात है कि आप जब शादी कर रहे हो अपने बेटे बेटी की या अपनी खुद की, तो आप जैसे मुवहिद हो, नेक हो, साले हो, आप उसी तरह का जोड़ा तलाश करो। आप किसी ऐसे आदमी को क्यों इख्तियार करो जो गलत कामों में मुलव्वस है? बाकी जो शादी का मसला है, शादी उस वक्त तक हो जाएगी जब तक उसके ऊपर दायरे इस्लाम से खारिज होने का फतवा ना लग जाए, तब तक। जी करामत भाई। जिससे मैं दूसरा क्वेश्चन यह है कि हम ट्रांसलेट दूसरा नहीं, तीसरा बोलिए, तीसरा। काफी सवालात हो गए हैं करामत भाई आपके। असल में हमारे पास बहुत सारे भाई बहन हमारे स्ट्रीम में मौजूद हैं, तो मैं आपको बैक स्टेज रखता हूँ। सुनिए ना, मैं आपको बैक स्टेज रखता हूँ जब इंशाल्लाह। जी फरमाएं। खत्म हो जाएगा, जैसे कि हम कुरान हदीस हिंदी में ट्रांसलेट सुनते हैं या पढ़ते हैं, उसके स्टडी करते हैं, तो क्या अपने आप को तालिम इल्म कर सकते हैं? क्या मतलब, समझा नहीं मैं सवाल। और एक बार सवाल दोहराइए थोड़ा सा। मैं उर्दू अरबी नहीं जानता हूँ, लेकिन हिंदी और इंग्लिश में उसको ट्रांसलेट समझ लेता हूँ, तो अपने आप को तालिम इल्म कर सकते हैं, मतलब तालीम करने वाला इल्म अपने आप को। देखिए, कोई भी आदमी जो दीन का इल्म सीखना चाहता है, सीख रहा है, उसको तालिबे इल्म का मतलब क्या होता है? इल्म को तलब करने वाला। जैसे आप अभी सवाल कर रहे हैं हमारे सामने, आप इस वक्त तलबे इल्म का काम कर रहे हैं, भाई इल्म ही तो पूछ रहे हैं आप, तो आप तालिबे इल्म हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, सफवान इब्ने अस्साल, कुछ मसला पूछने आए। वो आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने और कहे कि मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं कुछ मसला पूछने के बारे में। तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? अभी उन्होंने मसला पूछा नहीं है, अल्लाह के रसूल ने कहा मरहबम बितालिबिल इल्म, कहा खुशामदीद है तालिबे इल्म को, इल्म तलब करने वाले को खुशामदीद कहते हैं।
तो अभी उन्होंने कुछ पूछा भी नहीं है, कुछ सीखा भी नहीं, अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तालिबे इल्म कहा। तो जो भी कोई भी इल्म की जुस्तजू में रहता है उसको तालिबे इल्म ही कहा जाएगा। अब ये अलग बात है कि उसके मरातिब हैं, दर्जात हैं। जी सर, जज़ाकल्लाहु खैर। जी जज़ाकल्लाहु खैर भाई, बारकल्लाहु फीकुम, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। इसके बाद शहजाद भाई हमारे साथ स्ट्रीम में है, मैं इनको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहजाद आलम भाई, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आपको हमारी आवाज़ आ रही है तो आप अपना सवाल कर सकते हैं। इसके बाद हमारे साथ मुआज भाई है, मैं इनको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआज भाई, मैंने आपको स्ट्रीम में ऐड किया है, आप अनम्यूट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाए भाई। शेख, एक सवाल था। कुरान की आयत है सूरह तौबा, आयत नंबर 103। जी आयत पढ़ के बताएं। देखिए, मैं एक नसीहत में करूंगा तमाम मुसलमानों को, जो भी हमें सुन रहे हैं या बाद में हमें सुनेंगे। हम अल्लाह ताला के, ये कलाम है कुरान। अब कोई मसला पूछ रहे हैं तो अगर हाफिज हैं तब तो अपने हिफ्ज से पढ़ सकते हैं, हाफिज नहीं हैं तो कुरान सामने रख करके उसको देख के पढ़ सकते हैं। ये आयत नंबर का चलन जो है, अगर आप देखेंगे तो अगर सलफ के सलफ नहीं बल्कि अगर आप 40-50-100 साल पहले जाएंगे तो ये नहीं देखेंगे कि लोग कुरान के बारे में या मसाइल के बारे में जो गुफ्तगू करते हैं तो आयत नंबर से बात करते हैं। अगर असल में आयत नंबर जो है, आयत नंबर से अगर हम बात करने लगे तो गोया कि जो आयत के अंदर लिखा हुआ है वो महजूर हो जाएगा, छूट जाएगा धीरे धीरे। अब सारी बातें जो है, सारा सब कुछ आयत नंबर से चलेगा। तो बेहतर ये होता है एक मुसलमान कुरान की आयत पढ़ के पूछे इसका क्या मतलब है। अगर सामने वाले को पता होगा तो जवाब देगा। कुरान कोई जरूरी नहीं है कि हर आयत की तफसीर हर आलिम दीन को पूरे कुरान की तफसीर मालूम हो, तो इसलिए आयत आप पढ़िए, आयत पढ़ के बताइए। जी मुआज भाई। जी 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 शेख, आयत आप पढ़िए। है इन्ना सलातका सकुल लहुम। इन्ना सलातका, एक सेकंड, इन्ना सलातका सकुल लहुम। जी, इन्ना सलातका, सलात का वर्ड, जी जी जी, इन्ना सलातका सकुन, क्या सकुल लहुम? सकुन नहीं है मेरे भाई, सकनुन है। कुरान है, इसको सही पढ़िए, सकनुन लहुम। इन्ना सलातका सकनुन लहुम, मेरी आवाज आ रही है? इन्ना सलातक, ये पूरी आयत है। खुद मिन अम्वालिहिम सदक़तन व तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्लि अलैहिम। इन्ना, पहले आप आयत पढ़िए, पूरी आयत पढ़ के सुनाइए। पहले आयत आपके सामने है, उसको पढ़िए। इन्ना सलातका सकुल लहुम। आयत को शुरू से पढ़िए, शुरू से पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगी और अच्छे से वो आयत। असल में पूरा माना आयत के शुरू से सदक़ातन, खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़ातन, सदक़ातन नहीं, सदक़तन, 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 सदक़तन। अरे सुनिए सुनिए सुनिए, कुरान है, गलत मत, सदक़तन, सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिमा व सल्ली बेहा, हाँ, बिहा व सल्ली अलैहिम इन्ना सलातका सकनुल लहुम वल्लाहु समीउन अलीम। जी जी, अल्लाह ताला अपने नबी को इस आयत के अंदर हुक्म दे रहा है कि लोगों के जो पास जो माल है उस माल का सदका उनसे वसूल कीजिए। यहाँ पर जो वाजिबी ज़कात है वो मुराद है। आप ये बात जानते होंगे कि अगर हमारे पास माल है और वो माल निसाब को पहुंचा हुआ है तो हमारे ऊपर उस माल की ज़कात निकालना वाजिब होता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नबी को ये हुक्म सादिर कर रहा है कि लोगों से उनके माल की ज़कात आप लीजिए, वसल्ले अलैहिम, और उनके लिए दुआ कीजिए। जब सलात की निस्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से लोगों के लिए हो, अपने उम्मतियों के लिए, तो उसका माना होता है दुआ। देखिए, सलात के कई सारे मानी हैं, उन मानी में से एक माना है दुआ। तो अल्लाह ताला कह रहा है उनके लिए दुआ कीजिए। इन्ना सलातका सकनुल लहुम,
आप उनके लिए दुआ करेंगे तो इससे उन्हें फायदा होगा, उन्हें सुकून इत्मीनान मिलेगा। जी शेख, मेरा सवाल वही था कि किसी ने ये क्वेश्चन पूछा था मुझे कि ये सलात का वर्ड जो है दूसरे कुरान में कई जगह आया है, उसमें सलात का वर्ड में उसका मायने आता है नमाज बोल के आया है, मगर यहाँ पे सलात का वर्ड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से आया है, यहाँ पे दुआ बोल के आया है, ऐसा क्यों बोल के? जी बिल्कुल, हाँ देखिए आप, मैं एक दो सवाल करूंगा आपसे ताकि आपको ज्यादा क्लियर तौर से समझ में आ सके। आप कितनी जबानें जानते हैं? तीन जबानें। 3 जबानें जानते हैं। अगर आप 3 जबानें जानते हैं तो आप अंग्रेजी पढ़े हुए हैं? जी जी। उर्दू भी आप जानते होंगे इंशाल्लाह। जी जी। देखिए दुनिया की जितनी भी जबानें हैं, कभी कभी एक वर्ड होता है, एक वर्ड, और एक ही वर्ड के एक से ज्यादा मानी होते हैं। एक वर्ड का एक से ज्यादा माना होता है, एक माना नहीं, एक से ज्यादा माना होता है, 2 3 4 कई दफा। और ये जो खुसूसियत है कि एक ही कलमे के कई मानी हो, ये खुसूसियत दुनिया की जितनी भी जबानें हैं, जिन लोगों ने जबानों पर तहकीक की है, जबानों पर रिसर्च किया है, उनका मानना है कि दुनिया की वाहिद अरबी जबान है जो इतनी ज्यादा वसी है, एक ही कलमे के कई मानी होते हैं। तो जो लफ्ज़े अस्सला है, अस्सला, इसका एक माना होता है दुआ का, एक माना होता है दुआ का। जब ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से अपनी उम्मतियों के लिए हो तो इसका मुराद होगा दुआ। जब ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब, जैसे कुरान की एक आयत है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, जी, तो यहां पर अल्लाह ताला भी, अल्लाह ताला की जानिब सलाह की निस्बत की गई कि अल्लाह ताला हमारे लिए सलाह करता है, नबी के लिए सलाह करता है। तो इसका मतलब क्या है? जब अल्लाह ताला की तरफ निस्बत की जाए तो उसकी रहमत, अल्लाह ताला जो है उनकी तारीफ बयान करना, ये मुराद होता है। जब नबी की जानिब से उम्मतियों के लिए हो तो उसका माना दुआ होता है, और जब उम्मतियों की जानिब से नबी के लिए हो तो ये जो हम उर्दू में दरूद बोलते हैं उसका वो माना होगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया कि सल्ले अलैहिम, तो यहाँ सलात का माना दुआ है, दुआ है। और अरबी जबान जो जानते हैं उनको 1 सेकंड के लिए भी इसमें हैरानी नहीं होगी। बस इसके लिए शर्त है कि अरबी जबान आनी चाहिए। जी मुआज़ भाई, ये पूछना था कि मतलब ये एक वर्ड के 2 मायने हैं, ऐसे कोई और भी वर्ड्स हैं कुरान में जिसके 2 मायने हैं, ऐसे वो जानना था मुझे। जी बहुत सारे हैं। अब जैसा कि मिसाल के तौर पर जैसे लफ्ज़े ज़कात है, देखिए यहाँ इसी आयत के अंदर आप देखिए, खुद मिन अमवालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम। इसके अंदर दो वर्ड मिल गया हमको। देखिए मैं आपको बताता हूं, 2 वर्ड मिल गया हमें। अल्लाह ताला ने कहा तुतहिरुहुम, तुम उन्हें पाक करते हो। ततहीर, तहारत, एक लफ्ज आया तहारत, एक वर्ड आया तहारत। अगर हम गुस्ल करते हैं तो उसको तहारत बोलते हैं कि नहीं? जी जी, सुन रहे हैं मेरी बात? जी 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 जी। तो एक तहारत तो हो गई, गुस्ल करके करते हैं। आप वजू करते हो, उसको तहारत बोलते हैं कि नहीं? जी बोलते हैं। जबकि वजू दूसरी चीज है, गुस्ल दूसरी चीज है। अगर कोई गंदगी आपके जिस्म पर लग जाती है तो उसको आप जब साफ करते हो तो अरबी में उसको भी तहारत बोलते हैं। ये तीसरा माना हो गया। और ये तीनों मानी इस आयत के अंदर नहीं मुराद है, यहां पे कोई चौथा माना मुराद है। जी, आप उनको पाक करते हैं। किससे पाक करते हैं? कहीं जिस्म के ऊपर कोई गंदगी लगी हुई है, आप उनको गुनाहों से पाक करते हैं। क्योंकि आप जब ज़कात निकालोगे तो एक इबादत है, तो गुनाहों से पाक होगे। तो देखिए लफ्ज़े तहारत का हमने यहां पर 4 तरह से इस्तेमाल बताया। वो अलग अलग नुसूस में अलग अलग मानों में इस्तेमाल है। अच्छा, तुतहिरुकुम और तुतहिरुहुम ना, ये वर्ड के बारे में बताया ना? तुतहिरुहुम, जी जी, उसी का मायना बता रहे थे। एक तो तहारत है, एक प्यूरिफाई है। हाँ,
اور ایک ہے گناہوں سے پاک کرنا. یہاں پر جو مراد ہے وہاں یہاں پر کہ ان کو ان کے گناہوں سے آپ جو ہے پاک کیجئے صدقہ کے ذریعے سے, یہ معنی مراد ہے یہاں پر. یہاں پہ گناہوں سے عام صفائی کو بھی تطہیر کہا جاتا ہے, جیسے وہ ہے نا الطہور شطر الایمان, تو پاکی صفائی اختیار کرنا اس کو بھی طہارت کہا جاتا ہے. جی معاذ بھائی. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو آپ نے ورڈ بتایا تطہیرہم, قرآن کے مطلب دوسری جگہ پہ کہاں پہ ہے جہاں پہ دوسرا اس کا الگ معنی ہے اس کا, مطلب آیت کچھ آیت بتا دیں گے شاید. جی آیت بتا رہا ہوں, سورہ مائدہ کھولیے شیخ. جی سورہ مائدہ میں ہے یا ایھا الذین آمنوا, یہ پوری آیت کھولیے. آیت ایک منٹ میں کھول دیتا ہوں شیخ. ابتدائی والی آیت نا شیخ, میں کھول لے رہا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین وان کنتم جنبا فطہروا. وان کنتم جنبا, اگر جنابت سے ہو تو طہارت حاصل کرو, مطلب غسل کرو. فطہروا, دیکھیے طہارت کا لفظ یہاں پہ غسل کے لیے استعمال ہوا. اچھا کون سی آیت شاید ہے؟ یہ سورہ مائدہ آیت نمبر 6. آیت نمبر 6. اچھا لیطہرکم. جی ٹھیک ہے. اس میں اصل میں بہت سارے لوگ پیچھے اس میں ہے, یہ آیت نمبر 6 ہے. شیخ ارشد تھوڑا سا ان کو اپنی بات کہنے دیجیے. جی ہاں جی معاذ بھائی. جی ٹھیک ہے, وہی پوچھنا تھا. ٹھیک ہے معاذ بھائی, کلیئر ہو گیا. جی جی جزاک اللہ خیر بھائی, بہت بہت شکریہ جڑنے. جی جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ہمارے ایڈ کر رہا ہوں, تسلیم نداف. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم. تھوڑا سا شیخ وقت کافی سوالات رہ گئے ہیں تو شارٹ میں لے لیتے ہیں کچھ. جی فرمائیں. جی میرے ایکچولی میں 2 سوال تھے شیخ. جی فرمائیں. جی ایک بچے کا جو نام رکھتے ہیں تو مجھے نام جاننا تھا, مطلب کون سا نام صحیح ہوگا اگر لڑکی ہو اور اگر لڑکا ہو. اور میرے بھائی دیکھیے ایک ایک سوال لیتے جاتے ہیں. دیکھیے دنیا کے اندر اتنے لاکھوں کروڑوں نام ہیں, آپ کوئی خوبصورت سا نام سوچ کر کے رکھ سکتے ہیں جو نام آپ کو پسند آتا ہو. کوئی ایسا نام رکھیے. آپ بتائیں گے تو مجھے بہت اچھا لگے گا, مطلب مجھے لڑکی ہے یا لڑکا. آپ بتائیں شیخ. جی ابھی ہوا نہیں, مطلب اگلے مہینے میں. تو میں بتا رہا ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ اگر لڑکی ہوئی تو آپ عائشہ نام رکھ دیں. جی. اور لڑکا ہوا تو آپ اس کا حسین نام رکھ دیں. حسین. جی جزاک اللہ. جی شیخ اور ایک سوال تھا. لڑکا ہوا تو طہارت یہ ہوتا ہے ختنہ کرتے ہیں, تو ختنہ کرنے کا صحیح وقت کیا ہے؟ اور کیا ہم تھوڑے لوگ ڈاکٹر سے کیا کرتے ہیں, صبح جب لڑکا پیدا ہوتا ہے تو تھوڑے دن میں ختنہ کرتے ہیں آج کل, تو کون سا صحیح طریقہ ہے سنت کے مطابق؟ دیکھیے اس میں وسعت ہے. آپ بچے کے بڑے ہونے کے بعد بھی کر سکتے ہیں, پہلے دن بھی کر سکتے ہیں, 7ویں دن بھی کر سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیے, ڈاکٹروں سے پوچھ لیجئے جب آپ کے بچے کی ولادت ہو تو بچے کی جو پوزیشن ہو اس کو دیکھ کر کے ڈاکٹر بتائیں گے کہ کیا اس وقت کرنا اس کے لیے مناسب ہے, اس کی صحت وغیرہ کی حالت کیسی ہے. تو جس وقت بچے کی صحت کے لیے زیادہ مناسب ہو اس وقت کا آپ انتخاب کیجئے, کیونکہ شریعت نے ایسی کوئی پابندی نہیں رکھی ہے. تو جو چیز بچے کے لیے زیادہ مناسب آپ کو لگے آپ اس ٹائم کا اختیار کیجئے. جی ٹھیک ہے تسلیم بھائی. جی جزاک اللہ خیر بھائی, بارک اللہ فیکم. اس کے بعد ہمارے ساتھ عاشر حارث بھائی ہے. عاشر حارث, میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ خیریت سے ہیں آپ؟ الحمدللہ, فرمائیں. جی وہ پوچھنا تھا, جیسے کہ محرم کے تعلق سے پوچھنا تھا کہ کیا بڑی امی میرے لیے نامحرم ہوں گی یا پھر محرم میں آئیں گے؟ آپ کے یعنی چچا کی اہلیہ, بڑے ابا. جی بڑے ابا کی اہلیہ. ہاں وہ چچا ہی ہیں, ہمارے یہاں بڑے ابا بولتے ہیں. نہیں, وہ آپ کے لیے, وہ آپ ان کے محرم نہیں ہیں.
आपको उनसे पर्दा करना है। क्यों? वो इसलिए कि फर्ज करें, उसको जानने का तरीका ये है कि फर्ज करें कल को अल्लाह ना करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके चचा की उम्र जो है दराज करें सलाह और तकवा नेकी के साथ, लेकिन फर्ज करें अगर किसी के बड़े वालिद की वफात हो जाती है और उनकी जो अहलिया हैं, तो क्या अब उनसे इनका निकाह करना जायज होगा कि नहीं? निकाह करना जायज होगा। तो जिससे भी कभी भी जिंदगी में निकाह करना जायज हो सकता है, उससे आपको पर्दा करना है। जी शेख, और जैसे लड़के और लड़की के महरम में कोई फर्क होता है कि दोनों के लिए सेम ही चीज है? जैसे मैं समझा नहीं सवाल आपका। मतलब जैसे जो लड़के के लिए जो नामहरम है, जैसे जो लिस्ट है पूरी, वैसे लड़कियों के लिए भी जो नामहरम है वही सेम ही है ना? मतलब बस मेरे भाई, जब हम कहेंगे कि फला लड़की को पर्दा करना है, तो पर्दा किससे करना? जाहिर है सामने अपोजिट में, अपोजिशन में कोई मर्द होगा, तो उसको एक को अगर आप जान लें तो दूसरे को जानने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि पर्दा करना है तो कोई मर्द होगा, तो इसलिए दोनों को अलग अलग से जानने की जरूरत नहीं है जी। एक को जान लेंगे आप तो दूसरा ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। जैसे हम कहें कि किसी लड़की को अपने चचाजाद जो है भाई से पर्दा करना है, चाहे ये बात आप कहो या ये बात कहो कि मेरी चचेरी बहन को मुझसे पर्दा करना है, बात तो एक हुई, बात एक ही होगी। जी शेख, वो मेरा दोस्त था ना, तो वो मैं उसे बोला कि हम लोग जैसे बड़े अब्बू की बेटी से शादी हो सकती है, तो वो बोलता है नहीं हमारे फैमिली में नहीं हो सकती। वो उसको गलत ही बोलने लगा, तो मैं बोला उसको समझा रहा था कि नहीं ऐसा हो सकता है, इसीलिए पूछने का। ठीक है आशिफ भाई, चचा की बेटी से शादी हो सकती है अगर कोई दूसरा सबब पाया जा रहा है। जैसे मान लीजिए आपकी शादी ऑलरेडी चचा की बेटी से हुई है, अब उसकी किसी सगी बहन से या रजाई बहन से शादी आप नहीं कर सकते जब तक आपकी वो बीवी जिंदा है, लेकिन असलन जो है चचा की बेटी से शादी हो सकती है। और जब चचा की बेटी से आपकी शादी हो जाएगी, तब अब ऐसी सूरत में आपकी वो जो चची है अब पर्दा नहीं रहेगा, क्योंकि वो आपकी सास हो गई, सास बन गई। जी जी आशिर भाई, शुक्रिया बहुत बहुत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके बाद हमारे साथ एक गेस्ट है SK, मैं इनको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा सवाल है कि दरगाह जाना कैसे? जी क्या बोले? क्या आवाज कट गई? दरगाह में जाना चाहिए। हेलो, सुन पा रहे हो? जी फरमाए, क्या बोले आपने? सवाल क्या है आपका? दरगाह में जाना कैसा है, कि क्या तरीका है जाना चाहिए? मैं आपसे पूछना चाहूंगा SK भाई, आप बताइए पूरी ईमानदारी के साथ, एकदम सच्चाई जो जमीनी हकीकत है उसको सामने रखकर, कि लोग दरगाह में जाकर के क्या करते हैं? दरगाह में जाके जैसे कि दिया और को चूमते हैं, मांगते हैं, ऐसा। अब आप बताइए कि अल्लाह के अलावा किसी ऐसे शख्स से मांगना जो अब इस दुनिया में नहीं है, मर चुका है, आलमे बरज़ख में जा चुका है, हमारी बात नहीं सुन सकता, हमें कोई फायदा नुकसान नहीं पहुंचा सकता, ऐसे आदमी से अगर कोई मांग रहा है तो क्या ये शिर्क नहीं है? अल्लाह ताला ने कहा हमसे मांगो। जी एक मुर्दे पर, कब्र पर जाकर के कोई मांग रहा है तो शिर्क है, ये शिर्क अकबर है। जी यही और अगर ऐसा आदमी अगर शिर्क किया और बगैर तौबा के उसकी मौत हो गई, तो ऐसे आदमी के बारे में अल्लाह ताला कहता है कि इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही, अल्लाह ताला उसको कभी माफ नहीं करेगा। तो बहुत बड़ा गुनाह है, इससे बचिए इसके भाई, आप खुद भी बचिए, अपने फैमिली और अहलो अयाल, दोस्तों, आइज़ा व अक़ारिब सबको बताइए। मन्नत करते हैं, जैसे कि बकरी, हमारे गांव में बकरी मन्नत करते हैं, कुछ भी मन्नत करते हैं जो ये पूरा हो जाए, ये भी शिर्क है, बिल्कुल नहीं करते। ठीक है, इसके जाके क्या करना चाहिए? जी क्या करना चाहिए पूछे जाके क्या करना चाहिए फिर? जैसे खजा गरीब नमाज हो गया। ये आवाज आप बंद कर लें तो फिर 2 मिनट के अंदर बताता हूँ आपको। जी शेख, मैं बंद कर देता हूँ। जी फरमाइए। देखिए, हमारी शरीयत के अंदर
कब्रों की जियारत के मुतालिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन्नी नहाइतुकुम अन जियारतिल क़ुबूर अला फज़ूरूहा फ़इन्नहा तुज़क्किरुकुम अल आखिरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने कब्रों की जियारत से पहले मना किया था, अब कब्रों की जियारत की इजाजत देता हूं। कब्रों की जियारत करो क्योंकि उनसे मौत की याद आती है, आखिरत की याद आती है। तो कब्रों की जियारत का मकसद हमारी शरीयत में मौत और आखिरत को याद करना है। वहां पर जब आप जाओ तो आप सलाम करो। एक दूसरी हदीस में कि वहां जब जाओ सलाम करो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका तरीका बताया है। और कब्र के अंदर जो शख्स मदफून है, आपका जो मुसलमान भाई मदफून है, उसकी मगफरत के लिए अल्लाह ताला से दुआ करो, अपने लिए नहीं। अपने लिए अगर दुआ करना होता तो वो आपको वहां जाने की क्या जरूरत है, मस्जिद में जाके दुआ करते, वहां उसके लिए दुआ करो आप, ठीक है। तो कब्र पर जाके सलाम करना है और उसके लिए वो मुहताज है, आप मुहताज नहीं हो उसके, वो आपकी दुआओं का मुहताज है। चाहे वो कोई भी हो, गरीब नवाज हो, कोई भी दुनिया का कोई भी आदमी जो मर गया है, वो आपकी दुआओं का मुहताज है, आप उसके मुहताज नहीं हैं, ठीक है। ये पहली बात। दूसरी बात, वो इससे भी ज्यादा अहम, उसको सुनिए कि कब्र की जियारत करना, कब्र की जियारत करने के लिए सफर करना ये जायज नहीं है। जैसे आपके गांव में कब्रिस्तान है तो उसके लिए जाहिर है सफर करके थोड़ी जाना है आपको। गांव घर से निकले कब्रिस्तान पहुंच गए, इसको सफर नहीं कहते हैं। तो कब्र की जियारत के लिए सफर करके जाना कि फला जगह जाना है, अजमेर जाना है, दिल्ली जाना है या फला जगह जाना है, ये हमारी शरीयत में जायज नहीं है। इसकी दलील अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ला तुशद्दुर रिहाल इल्ला इला सलासति मसाजिद, यानी इबादत के तौर पर सफर करना सिर्फ 3 मस्जिदों के लिए जायज है। मस्जिद नबवी, मस्जिद हराम यानी काबा और मस्जिद अक्सा, जहां पर इस वक्त इसराइली मुसलमानों का कत्ले आम कर रहे हैं। मस्जिद अक्सा हमारी शरीयत में उसका ये मकाम है कि उसकी वहां सफर करके जाना जायज है। तो सफर करना बतौर इबादत किसी जगह की जियारत करने के लिए ये सिर्फ 3 मस्जिदों के लिए जायज है, और किसी चीज की जियारत सफर करके जाना ये जायज नहीं है। तो अगर कोई किचौचा पता नहीं कौन कौन से मज़ारात हैं जहां जाते हैं सफर करके, इससे मना किया गया है। हाँ, अगर आप वहीं पर रहते हो तब आप जाकर के सलाम कर सकते हो, उनके लिए दुआ कर सकते हो, अपने लिए नहीं। और तीसरी बात, अगर आप वहां रहते भी हो तो ऐसी जगह जिसको शिर्क का अड्डा बना दिया गया है, जहां पर दुनिया की हर तरह की बुराई की जाती है, जहां पर जो है हया, इस्मत, इफ्फत, ये सारी चीजें बेमाना होकर के रह गई हैं, ऐसी जगह पर जाने की जरूरत नहीं है। आप ऐसी जगह और फितनों की जगह से बचा करके रखिए अपने आप को। जी एसके भाई, जी उम्मीद है शेख, आपको जवाब शुक्रिया। मिल होगा। जी जज़ाकल्लाहु खैर भाई, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का। शेख असल में हमारा वक्त खत्म हो गया है और काफी सवालात बचे थे, तो मैं माजरत जी जो लोग जुड़े हुए हैं उनसे गुजारिश कीजिए कि वो कल आए और बिल्कुल स्ट्रीम के शुरू में आए, उनको आप मुकद्दम करें दूसरे लोगों पर। जी बिल्कुल, इंशाल्लाह। मैंने नाम यहाँ पर नोट कर लिए हैं, मैंने सवालात भी नोट कर लिए हैं, तो आप कल इंशाल्लाह आइए। तो कल मैं जैसे ही आप लोगों का नाम देखूंगा इंशाल्लाह सब पर आपको मुकद्दम रखूंगा, तो आप कल जरूर आइएगा इंशाल्लाह। लेकिन आज के लिए हम माजरत चाहते हैं कि कमेंट्स में से भी हम आपके सवालात नहीं ले पाए, लेकिन कमेंट्स के भी सवालात मैंने लिख करके रखे हैं अपने पास, मैंने उसकी फोटो ले ली है, तो इंशाल्लाह कल हम लोग आपको तरजीह देंगे अगर आप आते हैं जल्दी तो नाजरीन जज़ाकल्लाहु खैर शेख, सबसे पहले कि आप अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ जुड़े हैं, आपने पूरा 1 घंटा दिया और बहुत कीमती बातें आपने बताई और बहुत अहम सवालात माशाल्लाह आज हुए थे जिनका आपने जवाब दिया, तशफ़ी बख्श जवाब दिया। अल्लाह ताला आपके इल्म अमल में इजाफा करें, अल्लाह ताला आपके अहल वयाल में बरकत दें, अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे। मैं अपनी तमाम नाजरीन की जानिब से और अपनी पूरी टीम की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख, अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे साथ जुड़े रहे, आपने सवालात किए। आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि जो लिंक i+ TV के आपके पास पहुंचती है, उम्मीद करता हूँ आपको दीनी में मिल जाती होगी, तो आप अपने दीगर भाई बहनों को सेंड कीजिए, उनको बताइए कि आपका कोई भी दीनी सवाल हो वो यहाँ आकर के पूछ लें। आप अपनी जिम्मेदारी पर 2 से 3 लोगों की जिम्मेदारी लीजिए और उनको लेकर आइए, इंशाल्लाह ये आपके लिए खैर का जरिया होगा, अज्र का जरिया होगा। तो नादरीन मुझे दीजिए इजाजत, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।